دن یہاں جو ہمارے جو شہید ہیں ان کو خراج عقیدت پیش کر رہے ہیں کیونکہ انہوں نے جو ایک دانا شاہی کے خلاف ایک لڑائی لڑی تاکہ یہاں ایک عوامی راج عوامی نظام قائم ہو اور اس کے لیے انہوں نے اپنی جانیں قربان کی تو آج اسی کے لیے یہاں ہم ان کو شہیدوں کو خراج عقیدت پیش کرنے کے لیے آئے اور دعا کرتے ہیں جن عوامی حقوق کی بحالی کے لیے انہوں نے یہ قربانی دی وہ عوام کی جو ان کی عوام کے لوگوں کی جو مرضی کی جو پاسداری ہو وہ ہمیشہ قائم اور دائم دیکھیے یہ جموں کشمیر کا اثاثہ ہے یہاں پر جموں کشمیر کے جو عوامی راج جو جمہوری نظام ہے اس کی بنیاد یہی انہی لوگوں نے ڈالی ہے تو میں سمجھتی ہوں سبھی کو جو بھی ہیں جو بھی یہاں جو لوگ ہیں جو لیڈرز ہیں سب کو یہاں جو ہے ان کو آ کے خراج عقیدت پیش کرنا چاہیے کیونکہ جموں کشمیر میں عوامی نظام کو قائم کرنے کے لیے انہوں نے انتہا قربانیاں دی ہیں انہوں نے ہمیں اس وقت جو ہمارے حقوق ہیں جو یہاں عوامی راج کی بالا دستی ہے وہ انہی شہیدوں کی بدولت ہے اور سب کو انہیں سلام کرنا ہے اور کی کوشش کی گئی تو میں سمجھتی ہوں جس طرح 87 میں ایک صلاح الدین ایک یاسین ملک نے جنم لیا اگر آج انہوں نے کسی قسم کی دلی کے بغیر کوئی توڑ پھوڑ نہیں ہو سکتی ہے میری جماعت جو ہے وہ مستقل ہے گھروں میں پرابلمز ہوتی ہے کہیں پہ مطلب